اپنے لیے اور میری جملہ ٹیم کی طرف مختبر اسلام آج دی خوبصورت محفل دے دلہ صاحب عاصم زیاد اور سیکنڈ دلہ شاہد زیاد انہوں نے والد محترم ضیاء الرحمان صاحب اور دلہ صاحب عابد حسین انہوں نے والد محترم غلام یاسین صاحب انہوں نے بہت مشکور اپنی خوشیاں دے موقع تے خصوصی دعوت دیتی تارے درمیان آن دا موقع ملا زکاء الرحمان صاحب ثناء اللہ صاحب عبد القیوم خان امان اللہ خان ٹھیکیدار صاحب اشرف خان ملک حنیف خان ملک حنیف کلیات صاحب امیر عبداللہ خان چیئرمین صاحب فرام چھدرو تو اور تمام کلو برادری جو اچھے اس محفل موجود ہیں اور تمام دوست احباب جو دولہ صاحب نے دور دراز علاقہ تو اس محفل شامل ہیں ارشد حمید شباز فیل صاحب منظور خان فروم چشمہ ملک احمد اور ملک ضیاء اللہ کلو صاحب اور سارے محترم دوست جہانگیر اسٹوڈیو عیسا خیل کو سٹارٹنگ ایک دمال کو اس کے بعد تمام دوستوں نے فرمایا بہت شکریہ ارکان اسلام جے پورے کری ایمان مکمل تو تھی دے سڑ جگر دی رات تھی دے کوئی خواہش جڑ نہ باقی رہا وے انسان مکمل تو تھی دے سر ساب قرآن مکمل تو تھی دے گھڑیاں دا چینو دایا نہیں ہر سکدا جیتا پیر حسینو تلوے سر ہے شمع کلندر پیو میں اور جھوما
सुख तब सुबहानी नहीं थी शैतान।